जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, मैं हूं जाहिद चौधरी और प्रोफेशन के लिहाज से सॉलिसिटर हूं यूके में। अरसा हो गया लॉ की प्रैक्टिस करते हुए और अक्सर आप मुझे मेरे लॉ शोज़ में देखते हैं लॉ के डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर। लेकिन आज कभी कभी ऐसा होता है, कुछ ऐसे इवेंट्स हो जाते हैं जिसके ऊपर मैं अपनी राय जो है वो आप लोगों के सामने रखता हूँ। ये ज़रूरी नहीं होता है कि हर दफ़ा आप मेरी जो राय है उसके साथ आप इत्तेफाक करें। आप खुद जी शऊर हैं, आपका एक अपना सोचने का अंदाज हो सकता है। लेकिन आज का खास तौर पर जो मैं आप लोगों से बात कर रहा हूं, ये अभी आजकल आपने देखा है कि पिछले कुछ दिनों से मलाला यूसुफजई, जो कि यंगेस्ट नोबल प्राइज याफ्ता खातून ही अब हम उनके कहेंगे, उन्होंने एक बड़े फैशन मैगजीन को इंटरव्यू दिया है और उसमें कुछ उनके सवालात जो हैं वो मुतनाज़ा जो हैं वो होने की सूरत में सामने आए हैं, जिसके ऊपर तमाम तर ना सिर्फ पाकिस्तान और दीगर कंट्री जो हैं, बड़े तमाम कंट्रीज में इसके ऊपर एक बहस जो है वो हो रही है और हर बंदा जो है वो उसके ऊपर अपनी अपनी राय दे रहा है। अब मलाला यूसुफजई का अलेजिडली ये जो उनका ये कहना है कि शादी करने के लिए कागज के पेपर के ऊपर साइन करना जरूरी नहीं है, आप इकट्ठे भी एज अ पार्टनर जो है वो रह सकते हैं। अब ये बयान ठीक है या गलत है, ये एक अलहदा बहस है। मैं जो कि आपको पहले बताया है कि मैं एक कानूनदान हूं, कानून का तालिब इल्म हूं, कानून की प्रैक्टिस करता हूं यूके के अंदर। तो मैं सिर्फ आपको आज ये बताऊंगा कि अगर आप शादी नहीं करते, यानी वो रजिस्टर शादी जिसका उन्होंने हवाला दिया, साइन वाली शादी कि आपने मैरिज सर्टिफिकेट के ऊपर साइन नहीं किए, अगर आप वो नहीं करते तो यूके के लॉ के मुताबिक उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते। याद रखिए कि यहां पे जो शादी होती है वो मैट्रिमोनियल कॉज एक्ट 1973 का जो कानून है यूके का, उसके अंदर सारे मामला जो हैं वो लिखे हुए हैं। लिहाजा आपने अगर अपनी शादी को रिकॉग्नाइज कराना है कवानीन के तहत, तो फिर आपको अपनी मैरिज को रजिस्टर कराना जरूरी है। अगर आपकी शादी यूके के कवानीन के मुताबिक या आप जिस भी कंट्री में रहते हैं उसके कवानीन के मुताबिक रजिस्टर्ड नहीं है तो वो रिकॉग्नाइज नहीं होगी। और अगर शादी रिकॉग्नाइज नहीं होगी तो उसके फिर बहुत सीवियर कॉन्सिक्वेंसेस हैं। मसलन जैसा मलाला साहबा ने कहा कि जी साइन करने की क्या जरूरत है, आप पार्टनर बन के भी रह सकते हैं। जी बिल्कुल रह सकते हैं, आप की अपनी सोच है, वो एक अलग। मैं सिर्फ जो लीगल उसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो सिर्फ आपको बता रहा हूं। अब देखें कि अगर आप एज अ पार्टनर रह रहे हैं, यानी आप बगैर शादी को रजिस्टर करते हुए रह रहे हैं, तो ऐसे सूरत हाल में जो कॉन्सिक्वेंसेस है वो क्या होंगे। लाइक फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका पार्टनर जो है उसकी डेथ हो जाती है तो उसके जो स्टेट है, यानी उसके जो एसेट्स हैं, उसमें आपको कोई हिस्सा नहीं मिलेगा। ठीक है जी, यानी क्योंकि आप मैट्रिमोनियल कॉज एक्ट के तहत आपने रिकॉग्नाइज शादी की ही नहीं है, आप रह रहे थे एज अ पार्टनर, उसमें आपके ऊपर रिस्ट्रिक्शन कोई नहीं रहने की। लेकिन उसके जो कानूनी जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो ये हैं कि अगर आपका पार्टनर जो है उसकी डेथ हो गई और उसने बहुत बड़ी ये रकम जो है वो छोड़ी है और बड़े एसेट्स उसने छोड़े हैं, तो उसमें आपका कोई हिस्सा नहीं होगा। ठीक है। इसी तरीके से दूसरी सूरत हाल कि अगर
آپ اس پارٹنرشپ سے نکلنا چاہتے ہیں تو ایسے صورتحال میں بھی آپ کسی قسم کے آپ جو ڈویژن آف ایسٹس ہے یا پراپرٹی ہے یا اور جو معاملات ہیں اس میں آپ کا کوئی حصہ نہیں ہوگا. تو یہ ایک بہت بڑی ہے. اس کے اوپر تو ابھی ریسنٹلی جو ہے وہ سپریم کورٹ نے اس کے اوپر بڑا ایک مائل سٹون کیس دیا ہے جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو خاص طور پر ہمارے ہاں یو کے اندر جو مسجدوں میں جو نکاح ہو جاتے ہیں ان کو انہوں نے ریکگنائز نہیں کیا. اور وہ جو کیس گیا ہوا تھا اس میں بھی یہی تھا کہ وہ شادی رہے تو وہ ایز اے پارٹنر بہت عرصے سے رہ رہے تھے انڈر ریلیجیس میرج. تو اب خاتون نے کہا کہ مجھے تو پیسے مجھے تو اس کا اسٹیٹ میں سے حصہ چاہیے. تو کورٹ نے کہا کیونکہ شادی ہی ریکگنائز نہیں ہے تو یو آر ناٹ انٹائٹل فار اینی تھنگ. تو لہذا بات یہ ہے کہ اگر آپ پارٹنرشپ وہ دیکھیں ملالہ یوسفزئی نے جو بیان دیا ہے وہ اس کا بیان ہے, میں اس کی بات نہیں کر رہا. میں تو آپ کو صرف یہ بیان کر رہا ہوں کہ اگر آپ شادی رجسٹر نہیں کریں گے یا ریکگنائز میرج میں نہیں ہوں گے, صرف پارٹنرشپ میں رہ رہے ہوں گے تو اس کے لیگل کانسیکوینسز ہیں. دوسرا پھر اگر آپ پارٹنرشپ میں رہ رہے ہیں اور ایسے صورتحال میں آپ کے بچے ہیں بیچ میں اور آپ کی وفات کے بعد آپ کی ڈیتھ کے بعد وہ بچے بھی آپ کے اسٹیٹمنٹ کو حصہ نہیں ملے گا, اس طرح سے نہیں ملے گا. یعنی ان کا جو پرائمری رائٹ ہے وہ نہیں ہوتا. اگر شادی ریکگنائز نہیں ہے تو جو اس پارٹنرشپ میں جو بچے پیدا ہوں گے وہ آپ کے اسٹیٹ میں حصہ دار نہیں ہوں گے. اس میں کاؤنٹر آرگومنٹ لوگ کرتے ہیں, جیسے مثلا آپ نے ول بنا لی ہے, ول میں آپ نے بچوں کو چھوڑ دیا ہے, یا آپ پارٹنرشپ میں رہ رہے ہیں تو آپ نے پری نیپچل ایگریمنٹ بنا لیا. جی وہ ساری صورتحال موجود ہے, ایز اے لائر میں آپ سے بات کر رہا ہوں. لیکن اگر آپ نہ پری نیپچل ایگریمنٹ کرتے ہیں نہ آپ ول بناتے ہیں تو اس کے سیویئر کانسیکوینسز ہیں کہ یہ جو پارٹنرشپ میں ایک دوسرے کا ساتھ رہنا ہوتا ہے یہ کسی قسم کے بھی لیگل رائٹ کریٹ نہیں کرتے, نہ ہی پارٹنر کی ڈیتھ کے اوپر اور نہ ہی سیپریشن کی صورت میں. آپ دیکھیں اب یہاں پہ تو کوئی رواج ہے, آپ نے 20 سال لگا دیے, 25 سال سے آپ ریلیشن شپ میں, آپ کے 4-5 بچے ہو گئے اور آپ نے اپنی لائف کے قیمتی 20-25 سال اس پارٹنرشپ کو دے دیے تو اب وہ آپ کو تو کچھ نہیں ملے گا. آلدو کہ یوکے کے اندر اس کے اوپر ڈیبیٹ ہو رہی ہے, ہو سکتا ہے اللہ میں کوئی چینجنگ ہو, لیکن آج جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو اگر آپ نے شادی نہیں کی ہوئی تو اس کے لیگل کانسیکوینسز ہیں کہ آپ اپنے پارٹنر کے ڈیتھ کی صورت میں بھی یا سیپریشن کی صورت میں بھی اگر آپ نے ایڈیشنل اس میں سیف گارڈ نہیں رکھے ہوئے تو آپ کو کچھ نہیں ملے گا. اسی طریقے سے آپ کے جو بچے بھی ہیں یعنی پارٹنرشپ میں ہیں, شادی رجسٹرڈ نہیں ہے یا لیگلی ریکگنائز نہیں ہے, تو ایسے صورتحال میں بھی وہ بچے بیچارے جو ہیں وہ بھی سفر کریں گے, ان کو بھی جو مرنے والا ہے یا والی ہے اس کی اسٹیٹ میں کچھ نہیں ملے گا. تو لہٰذا ملالہ یوسفزئی صاحب کی جو اسٹیٹمنٹ ہے کہ شادی کرنے کا کیا فائدہ ہے, سائن کرنے سے کیا ہوتا ہے, تو اس کو اگر آپ لیگل یعنی قانونی طور پر دیکھنا چاہیں تو وہ میں نے آپ لوگوں کے سوال کے جو کانسیکوینسز ہیں, نتائج جو ہیں وہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیے ہیں. اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ شادی کو رجسٹر کرانا ہے یا نہیں کرانا. ہوپ کہ دیکھیں ہر بندے کا, ہم ایک فری سوسائٹی میں رہ رہے ہیں, ہر بندے کا بات کرنے کا ایک اپنا طریقہ ہے, لیکن ایز اے لائر قانون دان ہونے کے ناطے سے جو اس کے کانسیکوینسز ہیں میں نے وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیے ہیں کہ جناب اگر آپ شادی ریکگنائز نہیں کریں گے تو آپ کو پھر یہ سارے کانسیکوینسز بھگتنے پڑیں گے. تو امید کرتا ہوں کہ یہ میری اس ویڈیو کو صرف قانونی نقطہ نگاہ سے دیکھیے گا, باقی جیسے جو شخص اپنے اسٹیٹمنٹ دے وہ اس کی اپنی مرضی ہے اور وہ اس میں آزاد ہے. ٹھیک ہے جی, امید کرتا ہوں کہ آپ بیئر کریں گے مجھے اور اس ویڈیو کے اوپر اپنے کمنٹس جو ہیں وہ ضرور دیں. بہت شکریہ.